बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर खिदमत। आप लोगों को के साथ हम बच्चों पढ़ रहे थे सबक नंबर 11 क़द्र अय्याज़ क्लास नहम। हमने इसका ख़ुलासा, इसका मरकज़ी ख़याल और इसके इक़्तिबास की तशरीह जो है ये की है। आज हम पढ़ेंगे इसके मश्की सवालात। सबसे पहले हम अपना जो पीछे वाला लेक्चर है उसको एक दफ़ा दोहरा लें कि हम क़द्र अय्याज़ पढ़ रहे थे और क़द्र अय्याज़ जो हैं इसके मुसन्निफ़ थे कर्नल मोहम्मद ख़ान। सिनफ़ अदब के लिहाज से ये एक अफ़साना है। बच्चों, कर्नल मोहम्मद ख़ान का हमने तारुफ़ पढ़ा था कि कर्नल मोहम्मद ख़ान जो हैं वो उर्दू के मुमताज़ मिज़ाह निगार थे। इनकी तहरीरों का असल हुस्न सादगी और इखलास है। इनका तर्ज़ तहरीर नहायत सादा और दिलचस्प है। सादगी, मानी आफरीनी और बावक़ार तंज़ो मिज़ाज जो है वो ख़ान की तहरीरों की नुमायाँ खूबियाँ हैं। इनकी तसनीफ़ में बदेसी मिज़ाह, बजंग आमद और इसके अलावा और भी बहुत सी तसनीफ़ हैं, जैसे बस सलामत रवी और बज़म आराइयाँ जो हैं वो भी शामिल हैं। उन्होंने बहुत से मौज़ूआत पर बड़े गिरां क़दर और अहमियत के हामिल मज़ाहिया मज़ामीन लिखे हैं और इनके यहाँ मिज़ाह निगारी का एक सुलझा हुआ अंदाज़ जो है वो नज़र आता है। बच्चों, हमने पढ़ा था कि कर्नल मोहम्मद ख़ान जो हैं उन्होंने किस तरह से अपनी ज़िंदगी जो है वो एक गांव में गुजारी और फिर पढ़ने के लिए जो है वो शहर का रुख किया। शहर में इतनी मुश्किलात का सामना करने के बावजूद उन्होंने हिम्मत नहीं हारी, अपनी कोशिश जारी रखी और अपनी कामयाबी जो है वो हासिल की, यानी अपनी मंजिल को उन्होंने जो है वो पा लिया। मरकज़ी ख़याल इसका हमने पढ़ा था बच्चों कि ये एक नसीहत आमोज़ जो है वो तहरीर है कि देहाती होना जो है वो उसमें कोई आर नहीं है, क्योंकि देहातियों का तर्ज़ ज़िंदगी अगरचे सादा है लेकिन मोहब्बत से भरपूर होता है। वो एक दूसरे के दुख दर्द में, एक दूसरे की खुशी में जो है वो दिल से शरीक होते हैं। हमारी आज की जदीद नस्ल जो है वो देहातियों की शराफत को जो है वो मजाक समझती है, उनका मजाक उड़ाती है, अपने तौर पर उन्हें बुरा समझा जाता है। लेकिन देहाती जो हैं वो अनपढ़ नहीं होते बल्कि पढ़े लिखे भी होते हैं। पढ़ लिख कर जो हैं ये माशरे के इंतहाई शाइस्ता इंसान जो है वो बनकर सामने आते हैं। और हमें भी जो है इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि कोई भी इंसान जो है वो बुरा नहीं होता, ना ही हम उसका जो है उसकी गुर्बत की वजह से या सिर्फ़ इस वजह से कि वह देहाती है हम उसका मजाक उड़ाएं, ये बहुत बुरी बात है। तो चलते हैं हम आज अपने सबक की तरफ। आज हम पढ़ेंगे क़द्र अय्याज़ के मश्की सवालात। सवाल नंबर 1 है कि मुसन्निफ़ को किस किस्म का बंगला जो है वो रहने को मिला। मुसन्निफ़ को ऐसा बंगला मिला था जो अपनी क्लास में भी मुनफरिद था, यानी करनैलों को रिहाइश के लिए जो उम्दा बंगले मिलते हैं, मुसन्निफ़ को भी रिहाइश के लिए विल्सन रोड पर वसीओ अरीज़ बंगला मिला था, जो कि अपनी हैसियत में सब बंगलों से ज़्यादा था। ये 2 एकड़ पर मुहित था और इमारत के सामने वसी चमन था। इस वसी सहन में ऊंचे ऊंचे सरू और सफ़ेदे के पेड़ और सुर्ख व सफ़ेद गुलाब के पौधे भी लगे हुए थे। सवाल नंबर 2, मियाँ सलीम जो हैं उनका मशगला क्या था। सलीम मियाँ बैडमिंटन खेलते थे और सरे शाम यानी शाम होते ही दोस्तों के हमरा टेलीविज़न के सामने जम जाते थे। जी हाँ, यानी बैडमिंटन खेलना उनका मशगला था और टीवी देखना जो है ये भी उनके मशगले में शामिल था। सारा दिन वो खेल में मसरूफ़ रहते और शाम होते ही टीवी के सामने विराजमान हो जाते और अपना वक्त इसी तरह गुजारते थे।
سلیم میاں علی بخش پر برہم کیوں ہوئے تھے؟ سلیم میاں علی بخش پر برہم اس لیے ہوئے کہ انہوں نے سلیم کے دوست امجد کی خاطر خواہ خدمت کیوں نہ کی، اور اب امجد جو ہے وہ ہمیں دیہاتی سمجھے گا۔ ان کے ذہن میں یہ بات تھی کہ ان کا دوست امجد جب سلیم میاں کی غیر موجودگی میں گھر آیا تو وہ باہر برآمدے میں آرام دہ کرسی پر بیٹھا رہا۔ کافی دیر سلیم کا انتظار کرنے کے بعد جب وہ چلا گیا تو سلیم کو جب علم ہوا تو وہ علی بخش پر برس پڑا کہ اس نے امجد صاحب کی ٹھیک طرح سے خدمت کیوں نہیں کی، انہیں اندر گول میز والے صوفے پر کیوں نہیں بٹھایا، انہیں کوکا کولا کیوں نہیں پلائی۔ اب وہ سمجھے گا کہ ہمیں مہمان نوازی نہیں آتی، ہم تو دیہاتی ہیں۔ سوال نمبر 4 ہے، دیہاتی لڑکا پہلے دن اسکول گیا تو اس نے کیسا لباس پہن رکھا تھا؟ دیہاتی لڑکا جب پہلے دن اسکول گیا تو اس نے ننگے سر پر صافہ، بدن پر کرتا تہمد اور جبکہ پاؤں میں پھوٹوہاری جوتا جو ہے وہ پہن رکھا تھا۔ ٹھیک ہے، یعنی جب وہ اسکول میں پہلے دن آیا تو سر پر صافہ، کرتا تہمد اور پاؤں میں پوٹوہاری جوتا پہن کر گیا تھا، جسے دیکھ کر سب لوگ جو تھے وہ ہنس رہے تھے، اس کا مذاق اڑا رہے تھے کہ وہ پتلون کیوں نہیں پہنتا، شلوار۔ جب ماسٹر صاحب نے اسے شلوار پہننے کو کہا تو وہ دیہاتی لڑکا کہنے لگا کہ شلوار تو لڑکیاں پہنتی ہیں، اور سب بچے جو تھے وہ اس بات پر ہنس پڑے، کیونکہ دیہاتی کو چودھری جو تھا، چھوٹا چودھری، اس کو ابھی اس بات کی سمجھ نہیں تھی۔ سوال نمبر 5، ماسٹر جی چھوٹے چودھری کے گاؤں کیوں گئے تھے؟ ماسٹر جی شکار کے شوقین تھے، ایک دن شکار کرتے ہوئے چھوٹے چودھری کے گاؤں جا پہنچے۔ ٹھیک ہے، یعنی جو ماسٹر صاحب تھے وہ شکار کھیلنے کے نہایت شوقین تھے۔ ایک دفعہ شکار کھیلتے ہوئے چھوٹے چودھری کے گاؤں آ پہنچے۔ چھوٹے چودھری نے ان کی خاطر تواضع خوب کی اور انہیں چوپال میں ٹھہرایا اور ان کی خوب آؤ بھگت کی۔ سوال نمبر 6، ماسٹر جی کو چائے کیسے پیش کی گئی؟ اس وقت گاؤں میں چائے کا رواج جو تھا وہ نہیں تھا، تو ماسٹر صاحب کی فرمائش پر چائے کا نام سن کر سب لوگ جو تھے وہ پریشان تھے، کیونکہ گاؤں میں کسی کو چائے بنانی نہیں آتی تھی۔ ان دنوں یہی خیال کیا جاتا تھا کہ چائے شاید بیمار لوگوں کے لیے ہی جو ہے صرف ان مریضوں کو ہی پلائی جا سکتی ہے جو کہ بیمار ہوں۔ کافی کوشش کے بعد جو ہے مقامی حکیم کے گھر سے چائے جو ہے وہ مل تو گئی، لیکن چائے جو تھی وہ اتنی بدمزہ تھی کہ ماسٹر صاحب نے ایک گھونٹ پیا اور چائے سائڈ پر رکھ دی۔ دیہاتی لڑکے کی کہانی سن کر سلیم میاں پر کیا اثر ہوا؟ دیہاتی لڑکے کی کہانی سن کر سلیم میاں کے دل میں دیہاتیوں کے لیے احترام پیدا ہو گیا۔ اب اس کی آنکھوں میں دیہاتیوں کے لیے محبت کی چمک تھی۔ کہانی سننے سے پہلے جو تھی وہ سلیم میاں کے دل میں دیہاتیوں کے لیے جو تھی وہ بالکل بھی عزت نہیں تھی، وہ ان کا مذاق اڑاتے تھے، انہیں پینڈو کہا کرتے تھے اور ان کے خلاف جو تھی وہ اس کو حقارت کی نظروں سے دیکھتے تھے دیہاتیوں کو۔ لیکن اب اپنے والد کی کہانی سننے کے بعد سلیم میاں کی آنکھوں میں آنسو تھے اور دیہاتی لوگوں کے لیے محبت کی چمک پیدا ہو گئی تھی۔ تو بات بچوں پھر وہی کہ یہ ایک نصیحت آموز تحریر ہے کرنل محمد خان کی، جس میں انہوں نے اپنی کہانی جو ہے وہ بیان کی ہے کہ کس طرح سے وہ ایک چھوٹے سے گاؤں سے شہر تعلیم حاصل کرنے کے لیے آئے اور اتنی مشکلات کے باوجود، مذاق جو ہے وہ سہنے کے باوجود انہوں نے ہمت نہیں ہاری اور پھر سکول
کالج سے کامیابی کے بعد وہ فوج میں چلے گئے اور وہاں پر جو ہے وہ کرنل کے عہدے پر پہنچے اور کرنل کے عہدے سے ریٹائرمنٹ لی۔ یہ سن کر اپنی کہانی بیان کر کے انہوں نے خود کو بھی اور دیہاتی لوگوں کو بھی جو ہے وہ دوسروں کی نظروں میں بہت بلند کر دیا، اور ہمیں بھی یہ بات جو ہے اس پر عمل کرنا چاہیے کہ کوئی بھی شخص جو ہے وہ اس بنا پر ہم اسے جو ہے کمتر یا خیال نہیں کر سکتے یا حقارت کی نظر سے نہیں دیکھ سکتے کہ وہ دیہات سے تعلق رکھتا ہے، کیونکہ دیہاتی لوگ سادہ ضرور ہوتے ہیں لیکن بہت مخلص اور محبت کرنے والے ہوتے ہیں، اور انہیں جب بھی موقع ملے وہ پڑھ لکھ کر معاشرے کے لیے جو ہے بہت مفید جو ہے افراد ثابت ہوتے ہیں۔ بچوں، اسی کے ساتھ ہمارا آج کا لیکچر جو ہے وہ اختتام کو پہنچا۔ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے نئے سبق کے ساتھ۔ اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔